السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہینڈیئر مہد، آج ہم اگلا سبق پڑھیں گے اپنا تخصصات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ساتھ خصوصاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے، یعنی کہ قرآن پاک تو سارا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی تھا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خصوصاً یعنی کہ خاندان کا ذکر کیا گیا ہے، اس کے بارے میں ہے. ہم سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 6, 21, 32, 33, 40, 56 اور 59 پڑھیں گے. سب سے پہلے ہے مقام نبی صلی اللہ علیہ وسلم. سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 6 ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. النبی نبی اولا زیادہ بالمؤمنین، مومنوں کے ساتھ، من سے، انفسہم ان کی جانے، و اور ازواجہ ان کی بیویاں، امہاتہم ان کی مائیں، و اور اولو الارحام قرابت دار یعنی کہ رشتہ دار، بعضہم ان میں سے بعض، اولا نزدیک تک، ببعض ان بعض سے، فی میں، کتاب اللہ اللہ کی کتاب، من المؤمنین مومنین میں سے، والمہاجرین اور مہاجرین میں سے، اللہ مگر ان یہ کہ تفعلوا تم کرو، اللہ طرف اولیاءکم اپنے دوستوں، معروفاً حسن سلوک، کانا ہے ذالکہ یہ، فی میں، کتاب ان کتاب، مستوراً لکھا ہوا. با محاورہ ترجمہ لکھیں، نبی مومنوں کی ان کی جانوں سے زیادہ حقدار ہیں، اور ان کی بیویاں یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج محترات ان کی مائیں ہیں، اور قرابت دار کتاب اللہ کی روح سے عام مومنین اور مہاجرین کے بنسبت ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں. البتہ یہ کہ تم اپنے رفیقوں کے ساتھ بھلائی کرنا چاہو تو کر سکتے ہو، یہ کتاب، یہ حکم کتاب الہی میں لکھا ہوا ہے. تشریح دیکھیں، اس آیت میں سب سے پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کے آپس کے رشتے کو واضح کیا گیا اور بتایا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیروکار کا آپس میں جو تعلق ہے، وہ اپنی نوعیت میں بالکل ایک جدا گانا قسم کا تعلق ہے. جو رشتہ اور تعلق نبی اور اہل ایمان کا آپس میں ہے، کسی بھی رشتہ اور تعلق کا اس سے بڑھ کر ہونا تو درکنار اس کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ جس طرح اہل ایمان کے لیے شفیق اور خیر خواہ ہے، وہ محتاج بیان نہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر شفقت اور خیر خواہی کا یہ عالم ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ حق ہے کہ تمام مومنین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے رشتہ داروں ہی سے نہیں بلکہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر چاہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، کہ تمہارے پاس ایک جو ہے پیغمبر تشریف لائے ہیں جنہیں تمہیں تکلیف اور نقصان دینے والی بات بڑی گرا گزرتی ہے، اور وہ تمہاری بھلائی کے بڑے خواہش مند ہیں. دیکھیں یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم دیکھیں کہ آپ سے مسواک کرنا پسند تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز سے پہلے جو ہے وہ مسواک کیا کرتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کبھی چھوڑا بھی، کس وجہ سے؟ کہیں میری امت پہ فرض نہ ہو جائے ہر نماز سے پہلے مسواک کرنا. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تراویح صرف 3 دن جماعت سے پڑھی، باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی گھر میں بھی پڑھ لی، اور اس وجہ سے جماعت سے نہیں پڑھی، کہیں میری امت پہ یہ فرض نہ ہو جائے. سنت موقعہ ہے لیکن اس طرح سے چھوڑ دی، کہیں فرض نہ ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بہت سارے ایسے پسندیدہ عمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھے، اس وجہ سے صرف جو ہے بعض دفعہ چھوڑ دیے کہ وہ آپ صلی اللہ کہیں امت پہ فرض نہ ہو جائے. تو جب ایمان والوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے شفیق اور اتنے مہربان ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کو تمام محبتوں سے فائق رکھیں. یعنی کہ ہم اپنے دل میں سب سے زیادہ محبت جو ہونی چاہیے ہماری، اپنے نفس سے بھی زیادہ محبت ہونی چاہیے، اس سے بھی زیادہ محبت کس سے ہونی چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے، کہ ہم اپنی رائے پر آپ کی رائے کو اور اپنے فیصلے پر آپ کے فیصلے کو ترجیح دیں. کہ ایک چیز، ایک نفس ہمارا جو ہے وہ کسی چیز کو پسند کر رہا ہے اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اس کے برخلاف ہیں، تو ہمیں اس سے رک جانا چاہیے. ہمیں ترجیح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو دینی ہے. یہی ہماری محبت کا تقاضا ہے. اس چیز کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اس طریقے سے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو، اس کے باپ، اس کی اولاد، تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. یعنی کیا مطلب ہوا اس کا؟ یعنی کہ ہمارے دل میں اپنے والدین سے زیادہ، اولاد سے زیادہ، دوستوں سے زیادہ، اس دنیا کی چیزوں سے زیادہ، سب سے زیادہ محبت کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ کے رسول سے ہونی چاہیے. اسی وقت وہ انسان کیا ہوگا؟ کامل مومن ہوگا. جب آج ہم اگر یہ اپنے دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو سب سے بڑھ کے رکھ لیں گے، تو کل قیامت والے دن ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انشاءاللہ بہت قریب ہوں گے. آگے امہات المومنین کا مقام اور مرتبہ بیان کیا جا رہا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل ایمان سے تعلق
کی جو ہے وہ مذکورہ والا خصوصیت کے علاوہ ایک خصوصیت یہ بیان کی گئی ہے کہ امہات المومنین یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام ازواج مطہرات مسلمانوں پر اس طرح حرام ہیں جس طرح کہ ان کی حقیقی مائیں حرام ہیں۔ اس زمن میں یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ حرمت صرف نکاح احترام و تکریم کے معاملے تک ہے، ورنہ جہاں تک دوسرے مسائل کا تعلق ہے تو وہاں ان کا حکم حقیقی ماؤ جیسا نہیں ہے۔ میں نے مثلاً اس کا حکم یہ مطلب نہیں کہ مسلمان اب امہات المومنین کے حقیقے بیٹے بن گئے، بلکہ ان کا مرتبہ مومنوں کے لیے ماں کے برابر ہے۔ اب وہ ان سے پردہ نہیں کر سکتی، ان کی صاحبزادیاں مسلمان کی ماں جائی بہنیں بن گئی، ان سے نکاح نہیں کر سکتے تھے۔ یعنی کہ کسی بھی نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی ازواج مطہرات ہیں ان سے کسی بھی مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کیا کریں، ان سے کوئی نکاح کرے۔ جیسے حقیقی ماں سے نکاح نہیں ہو سکتا، ویسے ان سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ اب وہ حقیقی ماں کے حکم میں تو آ گئی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ان سے پردہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ تمام امہات المومنین تمام صحابہ کرام سے جو ہے ان سے کیا کریں گی، پردہ کریں گی۔ تیسرے رشتہ داروں کے حقوق کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ عام مسلمانوں کے آپس کے تعلقات کی نوعیت کی بنیاد بتائی گئی اور یہ اصول واضح کیا گیا کہ آپس کے تعلقات اس اصول پہ قائم ہوں کہ رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی مقدم رہے۔ یعنی زکوٰۃ، خیرات، میراث وغیرہ میں مسکین اور غریب رشتہ دار کا حق ترجیح رکھتا ہے، اس کے بعد دوسرے مستحقین کا حق ہے۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وآتی ذی القربیٰ حقہ، اور رشتہ داروں کو ان کا حق دو۔ ایک اور جگہ فرمایا وآت المال علی حبہ ذوی القربیٰ، اور اللہ کی محبت میں رشتہ داروں کو مال دیتے ہیں۔ اس لیے حدیث میں ہے کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہ رسول اللہ، میں فلاں جائیداد اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے جہاں چاہے خرچ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوب، یہ بڑا کارآمد مال ہے، میری یہ رائے ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو دے دو۔ حضرت ابو طلحہ نے یہ جائیداد اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ رشتہ داروں کے حقوق مقدم ہیں، اس کے بعد ہم کیا کریں گے، باہر کے لوگوں کے حقوق کریں گے، دیکھیں گے۔ پھر جو ہے حق کے وراثت، ہجرت مدینہ کے بعد کچھ عرصہ مہاجر و انصار کے وراثت آپس میں دین اخوت کی بنیاد پر تقسیم ہوئی، لیکن یہاں پر صاف طور پر بتا دیا گیا کہ وراثت تو رشتہ داری کی بنیاد پر ہی تقسیم ہوگی، البتہ اگر کوئی شخص احسان اور نیکی کے طور پر ہدیے، تحفے، وصیت کے ذریعے سے اپنے دینی بھائی کو کچھ دینا چاہے تو وہ دے سکتا ہے۔ اس حق کے وراثت کے چند اہم اصول یہ ہیں کہ رشتہ داروں اولاد کے حقوق طے شدہ ہیں، وراثت کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی، انہیں کی جا سکتی ہے، ایک تہائی سے زیادہ جائیداد میں سے وصیت نہیں کی جا سکتی، منہ بیلا بیٹا وراثت میں شامل نہیں، وہ ایک تہائی وصیت میں شامل ہو سکتا ہے۔ آیت مبارکہ ہے رشتہ داروں کو ان کا حق دو۔ آگے ہے اسوہ حسنہ، سورۃ احزاب کی آیت نمبر 21 میں اسوہ حسنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ہے۔ لقد البتہ کانا ہے لکم تمہارے لیے فی میں رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ تن، راستہ حسنہ اچھا، لمن اس کے لیے جو کانا ہے، یرجو امید رکھتا، اللہ اللہ و اور، الیوم روز روز، آخرہ آخرت، و اور ذکر یاد کرتے ہیں، اللہ اللہ کو کثیرن کثرت سے۔ لقد کانا لکم فی رسول اللہ اسوہ تن حسنہ، حسنہ لمن کانا یرجو اللہ والیوم الآخرہ و ذکر اللہ کثیرہ، بے شک تمہارے لیے اللہ کے رسول میں ایک اچھا نمونہ ہے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک بہترین نمونہ ہے اس شخص کے لیے جو اللہ روز آخر پر امید رکھتا ہے اور اللہ کو بکثرت یاد رکھتا کرتا ہے۔ دیکھیے اسوہ حسنہ سے مراد اچھا نمونہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ اتباع رسول اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اسوہ حسنہ ہونے کا حکم عام ہے اور ابدی ہے، یعنی آپ کے اقوال، افعال و احوال میں مسلمانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء اور پیروی ضروری ہے، چاہے ان کا تعلق عبادت سے ہو یا معاشرے سے، معیشت سے ہو یا سیاست سے۔ غرض یہ کہ زندگی کے ہر شعبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت مسلمانوں کے لیے واجب الاقتباء ہے۔ اسی چیز کو سورۃ آل عمران میں اس طرح ارشاد فرمایا گیا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے نبی کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو۔ اس کے علاوہ سورۃ حشر میں اس کو یوں بیان کیا گیا، وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو کچھ رسول تمہیں دے سے لے لو، جس سے رک جائے سے باز آ جاؤ۔ یعنی کہ ہم نے اپنی زندگی کسی بھی معاملے میں اگر ہم نے ترجیح دینی ہے تو کس کو دینی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پر چلتے ہوئے ہم نے اپنی یعنی کہ زندگی کی، جیسے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی گزارنے کا ہر طریقہ خود جو ہے وہ گزار کے بتایا کہ اس طریقے سے زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ زندگی سے نمونہ حاصل کرنا ہے۔
یوم آخرت کی تیاری اور کثرت گویا یہ واضح فرما دیا گیا کہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ میں مومنین کی بھلائی کا انحصار اس چیز پر ہے کہ انہوں نے اس پر رسول پر کس قدر عمل کیا. اس کے ساتھ یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ اس پر رسول کو وہی شخص اپنائے گا جو آخرت میں اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا یقین رکھتا ہوگا اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہوگا. اس لیے اس شخص کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی نمونہ نہیں ہو سکتی جو اللہ تعالیٰ یوم آخرت کے حساب سے غافل ہے اور اللہ کا ذکر باکثرت نہیں کرتا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ذکر انسان کے ایمان کو مضبوط اور دل کو اطمینان بخشتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فذکرون یذکرکم, بس تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. ارشاد نبوی ہے, ہر چیز کو صاف کرنے والی چیز ہوتی ہے اور دلوں کی صفائی کرنے والی چیز اللہ کا ذکر ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرنے کے معاملے میں بھی اپنی امت کو اپنا اسوہ حسنہ دے کر گئے ہیں. نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مقدسہ ہر اس شخص کے لیے نمونہ ہے جو آخرت کی زندگی کو مد نظر رکھتا ہے. آج دنیا میں مسلمان اتنی کثیر تعداد میں ہونے کے باوجود صرف اس لیے ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں کہ اس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کرنے کی توفیق دے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانے کی. السلام علیکم ورحمۃ